الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور میرے عزیز طلبہ، ذکر چل رہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے ایک مثالی طالب علم اور ان کے ساتھیوں کا. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ابو ہریرہ اور ان کے ساتھیوں نے کس طریقے سے چمڑے کے برتن کاٹ کاٹ کر اپنی پیاس اور اپنی بھوک کو کم کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن اس پریشانی کے ہوتے ہوئے بھی کھانے اور پینے کی اس قدر تنگی ہونے کے باوجود ان لوگوں نے جو ان کا مقصد تھا اور جو ان کا ٹارگیٹ تھا اس کو نہیں چھوڑا. مقصد یہ تھا کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حدیث حاصل کر لیا جائے اور اس حدیث کی شرح میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ بہت دفعہ انسان اپنا مقصد متعین کرنے میں، اپنا پیشہ اختیار کرنے میں، اپنا کام اختیار کرنے میں غلطی کر جاتا ہے اور بعد میں اس کو افسوس ہوتا ہے کہ میں نے یہ پیشہ یہ کام کیوں اختیار کیا ہے. لیکن ابو ہریرہ نے جو پیشہ اختیار کیا تھا وہ متعدی النفع تھا، اس کا فائدہ صرف ابو ہریرہ کی ذات کو نہیں تھا، جو پیشہ انہوں نے اختیار کیا اور جس کام کی انہوں نے ابتدا کی یہ وہ کام تھا جو قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے کام آئے گا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک اندازے کے مطابق ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شاگردوں کی تعداد 800 سے زیادہ ذکر کی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ابو ہریرہ سے علم حدیث حاصل کیا ہے اور پھر ابو ہریرہ کے شاگردوں کے شاگرد اور پھر ان کے شاگرد اور پھر ان کے شاگرد، اور جب تک قیامت نہیں آ رہی ہے اور جب تک یہ علم حدیث باقی ہے اس کا اجر و ثواب اور اس کا بدلہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو قیامت تک ملتا رہے گا.
یہ دور رس نگاہ تھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی. لوگ تو صرف اپنی ذات کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے خیر الناس انفعهم للناس، بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کو زیادہ فائدہ پہنچانے کی کوشش کرے. یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب الناس الی اللہ انفعهم للناس، اللہ کے نزدیک محبوب ترین شخص وہ ہے جو دوسرے لوگوں کے لیے مفید اور کارآمد ثابت ہو. اپنے لیے تو سارے لوگ کام کرتے ہیں، اپنے آپ کو فائدہ اٹھانے کے لیے تو ہر انسان سوچتا ہے، لیکن قابل مبارک بات ہے وہ لوگ جو دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے کوئی مشن، کوئی کام، کوئی پیشہ اختیار کرتے ہیں. یہ شرف ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوا ہے. اور آئیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کے حادثات واقعات ابھی یہیں پر ختم نہیں ہو جاتے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں ایک موقع ایسا بھی آیا ہے انہم اصابہم جوع کہ انہیں سخت بھوک لاحق تھی، اور اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے تھے، یہ کوئی ایک دن کا مسئلہ نہیں تھا، عام طور سے ایسے ہی حالات رہتے تھے. کہتے ہیں کہ سخت بھوک لاحق ہوئی ان کو اور ان کے ساتھیوں کو، وہم سبعۃن اور ان لوگوں کی تعداد سات تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی خبر گیری کیا کرتے تھے، دیکھ بھال کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول کو خبر ہوئی فآتانی النبی صلی اللہ علیہ وسلم سبع تمرات، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو، اور چونکہ یہ اللہ کے رسول کے مدرسے کے مانیٹر سمجھ لیجیے اب آج کل کے زمان میں ذمہ دار تھے، اللہ کے رسول نے پوچھا کہ کتنے لوگ ہو تم اس وقت ان کو بھوک لائے تھے، کہا سات لوگ ہیں، سات کھجوریں ان کو دے دی، جاؤ ایک ایک کھجور کھا کر پانی پی لو اس کے اوپر سے اور گزر کرو اپنی. اور میں اس سے پہلے ایک حادثہ اور ذکر کر چکا ہوں جس میں دو دو کھجوریں ایک شخص کو دی گئی تھی، اور اس میں سے ابو ہریرہ نے ایک اپنی ماں کے لیے بچا کے رکھ لی تھی کہ میری ماں کے کام آئے گی. یہ روایت، یہ حدیث سنن ترمذی میں موجود ہے، ابن ماجہ میں موجود ہے، اور حدیث کی دیگر کتابوں میں موجود ہے. تو یہ تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے کے طالب علم جو کم سے کم تر کھانے اور پینے پر اکتفا کرتے تھے، لیکن زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنا چاہتے تھے. لیکن ہماری جو فکر ہے، جو سوچ ہے مسلمانوں کی، زیادہ سے زیادہ کھانے کی ہے، لیکن یہاں پڑھنے کی بات آ جائے، اگر کہیں مدرسے میں کھانا نہیں ہے تو بھاگ جاتے ہیں، مدرسہ چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں بہت سے طلبہ، اس لیے کھانا اچھا نہیں مل رہا ہے. بہت سے طلبہ لاکھوں روپے خرچ کر دیں آپ ان کی کوچنگ پر، اگر کھانا نہیں اچھا ہے تو کوچنگ میں جانے کے لیے تیار نہیں ہوتے، بھاگ جاتے ہیں. تو یہ فرق ہے ہمارے درمیان، اور یہ ہمارے اس امت کے اولین لوگ تھے، اس امت کے اسلاف تھے ان کے درمیان. آئیے دوسری روایت ہے، کانا ابو ہریرہ اذا طلب من اہلہ طعاما یقول هل عندکم شیء، ابو ہریرہ اپنے گھر والوں سے کوئی کھانے کی چیز طلب کیا کرتے تھے، گھر گئے پوچھا کہ کچھ کھانے کا ہے، فَإِن قَالُوا لَا، اگر کہتے کہ کچھ کھانے کے لیے موجود نہیں ہے تو کیا ہوتا، قال انی صائم، کہا کہ تم میں روزے سے ہوں، نفلی روزہ رکھ لیا کرتے تھے. یہ حال تھا اس طالب علم کا، اور اس طالب علم کا جو مربی تھا، جو محسن تھا، اور ساری انسانیت کا جو معلم تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا حال بھی اس سے مختلف نہیں ہوتا تھا. اللہ کے رسول کے نو گھر تھے، آپ اپنے کسی گھر میں جاتے تھے اور پوچھتے تھے کھانے کے لیے کچھ ہے، کہا کچھ نہیں ہے تو آپ بھی کہا کرتے تھے کہ میں آج روزے سے ہوں،
میں نے روزہ رکھ لیا ہے آج سے، تو معلم کا بھی یہ حال تھا اور متعلم کا بھی یہ حال تھا کہ مل گیا تو کھا لیا، ورنہ نفلی روزے کا اہتمام کر لیا. اور ان لوگوں کے فقر و فاقے کی خبر دوسرے لوگ بھی جانتے تھے. کوئی کہہ سکتا ہے کہ ابو ہریرہ نے اپنے سلسلے میں بڑا چڑھا کر بات کو پیش کیا ہو، ہر آدمی اپنے ہاں سلسلے میں کچھ اس طرح سے کہہ جاتا ہے. میں صرف چونکہ وقت ہمارے پاس مختصر ہوتا ہے صرف ایک شہادت ذکر کروں گا کہ یہ ابو ہریرہ کا صرف دعویٰ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے جو وہ کہتے ہیں، اور اس حقیقت کو دوسرے لوگوں نے بھی نقل کیا ہے. ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی ہیں، کہتے ہیں کانا ابو ہریرہ مسکین لا مال لہ، کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ ایک مسکین انسان تھے، فقیر انسان تھے، کوئی مال وال ان کے پاس نہیں تھا، وہ لال، اور اس وقت ان کے پاس گھر بار بھی نہیں تھا، گھر والے بھی نہیں تھے. پھر کیا کرتے تھے یہ؟ انما کانت یدو مع ید النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں یہ ضرور تھا کہ یہ اپنا ہاتھ اللہ کے رسول کے ہاتھ میں ڈال کر چلا کرتے تھے، اللہ کے رسول کے ساتھ رہا کرتے تھے. فکان یدور معه حیث دارا، جہاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے تھے یہ ہمیشہ ان کے ساتھ رہا کرتے تھے. کہتے ہیں فما نشک انه قد سمع ما لم نسمع، لہذا اس سلسلے میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ابو ہریرہ نے اللہ کے رسول سے جو حدیثیں سنی ہیں وہ ہم نے نہیں سنی. اس لیے کہ جو باقی لوگ تھے اپنے کاروبار میں، تجارت میں، کام میں مصروف رہا کرتے تھے، بہت کم وقت نکل پاتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنے کے لیے، لیکن یہ تھے جو اللہ کے رسول کی صحبت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے. یہ حال تھا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا. آئیے کچھ اور حادثات آپ کے سامنے میں ان کے رکھوں. ایک اور روایت ہے کہ یہ علم کے کتنے شوقین تھے اور کتنے دل دادا تھے اور کتنی شدید رغبت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کرنے کے لیے. اللہ کے رسول نے اس کی شہادت خود دی ہے. آئیے اس طالب علم کے سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قلت یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، اللہ کے رسول یہ بتلائے کہ قیامت کے دن لوگوں میں وہ سب سے زیادہ نیک مند اور سعادت مند کون شخص ہوگا جو آپ کی شفاعت جسے ملے گی قیامت کے دن. فقال لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ مجھے یقین تھا ابا ہریرہ کہ اس حدیث کے سلسلے میں تم سے پہلے کوئی سوال نہیں کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے پہلے انہوں نے سوال کیا اس کے بارے میں، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے وہ وجہ بھی بیان فرما دی، لما رأیت من حرصک علی الحدیث، تمہارے اندر میری حدیث کو محفوظ کرنے کی جو حرص ہے، جو شوق ہے، جو دلچسپی ہے، وہ دوسرے لوگوں کے اندر موجود نہیں ہے. تمہارے اندر سخت حرص پائی جاتی ہے. اور علماء نے یہاں حرص کا معنی بھی سن لیجیے، حرص کا معنی کیا ہے؟ الرغبت الشدیدت، جب انسان کے اندر کسی چیز کے تعلق سے شدید رغبت پائی جائے اس کو حرص کہا جاتا ہے. تو ابو ہریرہ کے اندر شدید رغبت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ہر حدیث کو حاصل کرنے کی. اور طالب علمی کے جو شرائط ہے، علماء نے جو شرائط ذکر کیے ہیں یا طالب علم کا آداب میں جن چیزوں کو ذکر کیا گیا ہے، ان میں سے ایک بنیادی چیز کیا ہے؟ ہمارے اور آپ کے اندر علم حاصل کرنے کی شدید رغبت ہونی چاہیے، شوق ہونا چاہیے، حرص ہونی چاہیے. لہذا ہر شخص اپنا اندازہ لگا سکتا ہے
یا طلبہ خاص طور سے اپنے بارے میں سوچ سکتے ہیں کہ ہمارے اندر یہ شوق، یہ عرص محبت ہے علم کی یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو اس کو پیدا کرنے کی کوشش کرے اور سیکھنے کی کوشش کرے. کچھ امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اصول علم کے 6 شرائط بیان فرمائے جو اشعار ان کی طرف منسوب ہے، یا امام الحرمین جوینی کی طرف یہ اشعار منسوب ہے. 6 شرائط بیان کیے ہیں علم کے، کہتے ہیں ذکاء و حرص و اجتہاد و بلغۃ و صحبت استاذ و طول زمانی. سب سے دوسری شرط ذکر کی گئی ہے، کیا ہونا چاہیے طالب علم کے اندر؟ ذہانت فطانت کے ساتھ ساتھ حرص ہونی چاہیے طالب علم کے اندر. وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر یہ چیز بدرج اتم موجود تھی اور اس کی شہادت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. آئیے ایک اور حادثہ ہے میرے سامنے انہیں کی زندگی کا. ابو ہریرہ سے روایت ہے، کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لی یوماً، اللہ کے رسول نے ان سے کسی دن فرمایا، لا تسألنی من هذه الغنائم التي يسألنی اصحابک، کہا کہ جو مال غنیمت میرے پاس آتا ہے کبھی کبھی تمہارے ساتھی مجھ سے مانگنے کے لیے آتے ہیں، طلب کرتے ہیں، لیکن تم مجھ سے کبھی طلب نہیں کرتے، کیا وجہ ہے؟ فقلت، کہتے ابو ہریرہ میں نے اللہ کے رسول سے فرمایا، اسألک ان تعلمنی مما علمک اللہ، کہا اللہ کے رسول مجھے دنیا کی دولت اور دنیا کے خزانے یہ ساری چیزیں نہیں چاہیے، میں تو آپ سے سوال یہی کروں گا، کیا کروں گا؟ جو علم اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا ہے اس میں سے کچھ آپ مجھے بھی عطا فرمایا کیجیے، بس اتنا کافی ہے. یہ ہوتا ہے پڑھنے کا شوق اور ذوق، کہا کہ مجھے مال نہیں چاہیے، غنیمت میں سے کچھ نہیں چاہیے، لیکن مجھے وہ چیز چاہیے، وہ علم چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکھایا ہے. اس حادثے کو ابو نعیم نے، ابن حجر نے، اصحابہ میں، زاہبی نے، سیر علام النبلاء میں اور بہت سارے لوگوں نے ذکر کیا ہے. یہ طلب ہوتی ہے، یہ جستجو اور یہ شوق ہونا چاہیے پڑھنے والوں کے اندر. وہ کوئی سا بھی علم حاصل کر رہے ہیں، صرف مدرسے کی بات نہیں کرتا ہوں میں، مدرسے ہی کے لیے یہ سب. یہ جو ہمارے بچے اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں، ان کے لیے بھی یہی فارمولا ہے. یہ ہمارے دل کے اندر شوق اور ذوق ہونا چاہیے پڑھنے کا، جسے کہا جائے کہ ایک جنون ہونا چاہیے جو ہمیشہ ہمارے سامنے رہے کہ ہمیں علم حاصل کرنا ہے، یہ شوق تھا. آئیے اس کے بعد ایک اور حادثہ ہے میرے سامنے. کہتے ہیں ابو ہریرہ، صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 سنین لم اکن فی سنیا احرس علی ان اعی الحدیث منی فیہن. صحیح بخاری کی روایت ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی صحبت میں میں نے 3 سال گزارے، اور میں سے میں نے ذکر کر چکا ہوں کہ ابو ہریرہ نے جو مکمل مدت اللہ کے رسول کے ساتھ گزاری ہے وہ 4 سال ہوتی ہے. جنگ خیبر کے شروع میں آپ آئے تھے، جنگ خیبر 7 ہجری میں محرم میں ہوئی ہے، اور اللہ کے رسول کی وفات ہوتی ہے 11 ہجری میں ربیع الاول کے اندر. یہ 4 سال کی مدت ہوتی ہے. تو علماء نے اس کی یہ توجیہ بیان کی ہے کہ یہ جو 3 سال کے بجائے، 4 سال کے بجائے جو 3 سال ابو ہریرہ نے کہے، وہ 3 سال ان کا کریم پیریڈ تھا. یہ وہ لمحات تھے جس میں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی الگ نہیں رہے، ہمیشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے. لیکن آپ نے حج ادا کیا، آپ عمرے کے لیے گئے، یا جہاد میں نکلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں اللہ کے رسول کے ساتھ زیادہ رہنے کا موقع میسر نہیں آیا. لیکن 3 سال کا جو پیریڈ ہے ابو ہریرہ کا، وہ انتہائی قیمتی ہے. کہتے ہیں کہ میں نے یہ 3 سال کیسے گزارے ہیں، وہ بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی کے پورے ایام میں سب سے زیادہ حرص کے ساتھ اور شوق کے ساتھ جو دن گزارے ہیں وہ یہ 3 سال ہیں. سب سے زیادہ میرے اندر یہ شوق رہا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی
حدیث زیادہ سے زیادہ ذکر کر یاد کر سکوں. اور امام احمد کی روایت کے الفاظ میں وما کانت عاقل منی فیہن، ان تین سالوں میں سب سے زیادہ عقل کا میں نے استعمال کیا ہے. عقل یہی ہے کہ نہ جانے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا وقت کب ختم ہو جائے، اس اندیشے اور اس خوف میں انہوں نے کوئی بھی لمحہ ضائع اور برباد نہیں کیا ہے. اور ایک مثالی اور اچھے طالب علم کے اندر جو صفت ہونی چاہیے، ان صفات میں سے ایک اہم ترین صفت یہ ہے کہ طالب علم جو چیز یاد کرے اس کا یادہ بھی ہونا چاہیے، اس کا مذاکرہ بھی ہونا چاہیے. یہ صفت بھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر بدرجہ اتم موجود تھی. آئیے، میرے سامنے روایت ہے، امام دارمی نے باب مذاکرت العلم کے تحت اس حدیث کو، اس واقعے کو ذکر کیا ہے. کہتے ہیں ابو ہریرہ یقول، ابو ہریرہ کہا کرتے تھے کیا جزأت اللیل ثلاثة اجزاء، میں نے رات کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہوا ہے، رات کی تین حصے کیے ہوئے ہیں، ثلثا اصلی وثلثا انام وثلثا اذکر فیہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رات کا جو ایک تہائی حصہ ہے اس میں کیا کرتا ہوں؟ کہا کہ میں اس میں نماز پڑھتا ہوں، اور رات کا جو دوسرا حصہ ہے اس میں میں سوتا ہوں، اور رات کا جو تیسرا حصہ ہے میں اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا مذاکرہ کرتا ہوں، یادہ کرتا ہوں. امام زہری نے کہا ہے، مشہور مقولہ ہے، آفت العلم النسیان وترک المذاکرہ، انسان کے علم کو جو چیز سب سے زیادہ نقصان پہنچاتی ہے وہ اس کا بھول جانا ہے، اور مذاکرہ نہ کرنا ہے، یادہ نہ کرنا ہے. یہ چیزیں انسان کے علم کے لیے مضر ہیں. اس لیے علماء نے کہا کہ المذاکرہ حیات العلم، اگر آپ علم کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہوگا؟ اس کا یادہ کرنا ہوگا، دہرانا ہوگا اس کو بار بار. اور آپ جانتے ہیں اس طالب علم کے بارے میں اللہ کے رسول نے کئی موقعوں سے ان کو نہ بھولنے کی دعا فرمائی ہوئی تھی، اور خود انہوں نے بھی یہ فرمایا کہ اللہ کے رسول نے جب سے میرے لیے دعا فرمائی تب سے میں کوئی چیز بھولتا نہیں، مجھے یاد رہتی ہے. لیکن اللہ کے رسول کی اس ضمانت کے باوجود، اس دعا کے باوجود بھی انہوں نے حدیث رسول کا یادہ کرنا، مذاکرہ کرنا نہیں چھوڑا. یہ حال ہے اس طالب علم کا. اگر ہم جیسے لوگوں کو یہ ضمانت مل گئی ہوتی، اللہ کے رسول کی دعا قبول ہو گئی ہوتی، تو کیا کرتے؟ اب محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب قرآن کو دوبارہ پڑھنے کی، یادہ کرنے کی، اس کو بار بار پڑھنے کی ضرورت نہیں رہ گئی، یہی سوچتے بیٹھے بیٹھے. جو لوگ تمناؤں کے سہارے جیتے ہیں، آرزوؤں کے تہارے سہارے جیتے ہیں، اور صرف دعاؤں کے سہارے جیتے ہیں، لیکن دنیاوی اسباب کو بالائے طاق رکھ دیتے ہیں، ایسے لوگ نہ دنیا میں کامیاب ہوں گے نہ آخرت میں کامیاب. یہ فلسفہ ہے اس طالب علم کی زندگی کا. اور آئیے، ان کے طلب علم کے اندر ان کی کتنی حرص تھی، کتنا شوق تھا علم حاصل کرنے کا. ایک امام ہے ابو بکر ابن خزیمہ، کہتے ہیں کہ اس کی ایک دلیل یہ بھی ہے، روایت عمن کان اقل روایت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم منہ حرصا علی العلم. کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ ان لوگوں سے بھی حدیث لے لیا کرتے تھے، اور روایت کی ہے ابو ہریرہ نے ان لوگوں سے بھی حدیث کی. کن لوگوں سے؟ جو جن کی روایت ان سے کم ہے، جن کے پاس کم علم تھا. تو اپنے سے جو عمر میں کم رہے ہوں، اپنے سے جو علم میں کم رہے ہوں، ان سے بھی ابو ہریرہ نے علم حاصل کیا ہے، کہ چونکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اس میں ان کو شرم نہیں آئی، یا انہوں نے شرم محسوس نہیں کیے. ہم میں سے تو بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو اپنے سے جو کم علم ہے اس سے علم حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے.
یا جو ہم سے کم عمر ہے اور ہماری عمر زیادہ ہے ہم اس سے علم حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. علم کسی خاص خزانے میں کسی الماری میں بند نہیں ہے, یہ علم تھوڑا تھوڑا ہر جگہ سے حاصل کیا جاتا ہے. علم حاصل کرنے والا آپ سے بڑا ہو یا چھوٹا ہو یا کم تر ہو, اگر اس کے پاس کوئی علم ہے تو آپ کو اس سے حاصل کرنا پڑے گا. یہ تھے ہمارے اسلاف اور یہ تھے ہمارے بزرگ اور یہ تھے اس امت کے اولین طلبہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسے میں علم حاصل کیا کرتے تھے. ان کے دل و دماغ پر ہمیشہ علم حاصل کرنا ہے یہی سوار رہتا تھا. آئیے, میرے پاس ایک واٹس ایپ میسج ہے. کبھی کبھی واٹس ایپ میں بھی کچھ کام کی باتیں لوگ لکھ جاتے ہیں یا کہہ جاتے ہیں. میسج یہ ہے, لکھنے والا لکھتا ہے, آج کل لائبریریاں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی. لائبریریوں کا قحط ہوتا جا رہا ہے اور خاص طور سے مسلمانوں کے علاقوں میں, مسلمانوں کے ایریے میں لائبریریاں موجود نہیں ہیں. اس کے بعد لکھتا ہے پھر کیا ہو رہا ہے, اور نہ کسی کو یہ فکر ہے کہ اس کے محلے میں اس کے علاقے میں کوئی اچھی لائبریری ہو جس میں جا کے لوگ علم حاصل کرے, کتابوں کا مطالعہ کرے, فائدہ اٹھائے. یہ ٹینشن یہ فکر کسی کو نہیں ہے. پھر ہو کیا رہا ہے, فکر کس چیز کی ہے؟ آگے کہتا ہے ہوٹل پہ ہوٹل کھلے جا رہے ہیں. اور آپ کہیں گے مبالغے کی بات ہے یہ. میں جس علاقے میں رہتا ہوں, میں ذاکر نگر گلی نمبر 15 میں رہتا ہوں, صبح شام کو ہم سوتے ہیں اور صبح کو جب نکلتے ہیں ڈیوٹی کے لیے تو معلوم یہ ہوتا ہے کھانے اور پینے کا ایک نیا ہوٹل نئے اسٹائل میں نئے انداز میں کھلا کھلا ہوا ہے. ہر روز ایک نیا ہوٹل کھانے اور پینے کا, نئی نئی چیزوں کا کھلا ہوا ملتا ہے, اس کا ایڈورٹائز ہوتا ہے. ہمارے نوجوان لوگ, ہمارے گھر کے لوگ, تقریبا سارے نوجوان اس مصیبت میں مبتلا ہیں. گھر میں جو صحت بخش کھانا بنتا ہے وہ کھانے کے لیے تیار نہیں, ہمیشہ نیچے جا کے کھائیں گے یا نیچے سے منگائیں گے یا آرڈر دیں گے. آرڈر میں وقت لگتا ہے اور جتنی دیر انتظار کرنا پڑتا ہے اس ٹائم کوئی کام نہیں کرتے, انتظار میں بیٹھے رہتے کہ ہاں وہ زومیٹو والا کھانا لے کر آ رہا ہوگا. یہ حقیقت ہے, کسی نے لکھا ہے یہ حقیقت ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. اور اس کا رزلٹ کیا ہے, نتیجہ کیا ہے؟ کہتا ہے اسی لیے دماغ سکڑتے اور پیٹ بڑھتے جا رہے ہیں. زیادہ کھائیں گے تو کیا ہوگا, دماغ کا حال کیا ہوگا؟ دماغ کام نہیں کرے گا پھر آپ کا, دماغ معطل ہو رہے ہیں ہمارے. ایک وجہ یہ بھی ہے ہمارے دماغ کے معطل ہونے کی کہ ہماری فکر ہماری سوچ کا ہے, پیٹ بڑھتے جا رہے ہیں. دماغ ہمارا شارپ ہونا چاہیے تھا لیکن وہ شارپ نہیں ہو رہا ہے, ہمارے دماغ ہی میں کوئی بات نہیں آتی ہے. تو آخر یہ کہاں سے آئے گا؟ علامہ اقبال نے جواب شکوا میں لکھا ہے, آپ غور فرمائیے گا گھر جا کر, باپ کا علم نہ بیٹے کو اگر ازبر ہو, باپ کا علم نہ بیٹے کو اگر ازبر ہو پھر پسر قابل میرا سے پدر کیوں ہو, کیوں کرو. ایک ہم ہے اور ایک ہمارے آبا اجداد تھے ہمارے نبی کے اولین شاگرد سے. آپ سوچئے ہمارے درمیان اور ان کے درمیان کتنا فرق پایا جاتا ہے. اور کوئی یہ تصور نہ کرے کہ میں یہ پیغام یہاں سے دیتا ہوں کہ آج ہم اپنے گھر کا کھانا چھوڑ کے کھجور والی زندگی میں چلے جائیں, کوئی کم فہم یہ سمجھ سکتا ہے. میرا مقصد قطعا نہیں ہے کہ آپ کھجور والے زمانے کی زندگی گزارے, نہیں آج اسی زمانے کی زندگی گزارے, لیکن جو نعمتیں اللہ تعالی نے عطا فرمائی ہیں ان کے ہوتے ہوئے ہم سب سے پیچھے رہے, یہ انتہائی احمقانہ فکر ہے, احمقانہ سوچ ہے.
میرے کہنے کا مقصد پتا نہیں ہے کہ آپ کھجور والے زمانے میں چلے جائیں, ایک کھجور صبح کو کھائیں اور دن بھر بھوکے رہیں, یہ قطعا میرا مقصد نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کو ہدایت عطا فرمائے اور اپنے اسلاف کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو ابھی ایک آدھ خطبہ اور آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.